اور اب مدنی خبروں کی تفصیل. شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے ایک سوری پیغام کے ذریعے مبلغ دعوت اسلامی بلال عطاری المدنی، ڈائریکٹر مدنی چینل اور انگلش نشریات کے ذمہ دار سے ان کی والدہ کی شدید علالت پر عیادت فرماتے ہوئے مدنی پھول بھی ارشاد فرمائے. آئیے سوری پیغام آپ کو بھی دکھاتے ہیں. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول النبی کریم سگے مدینہ محمد الیاس عطار قادری رضوی رفیع نو کی جانب سے میٹھے میٹھے مدنی بیٹے مبلغ دعوت اسلامی حاجی بلال مدنی مدنی چینل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام زادہ حاجی عبید رضا نے آپ کی امی جان کے تعلق سے بتایا کہ سخت بیمار ہوئی ہیں اور آئی سی یو میں ان کو داخل کیا ہے. یا اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ام بلال کو شفا کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما. یا اللہ، ان کی بیماری، ان کا مرض دور کر کے ان کو بیمار مدینہ بنا دے، درد دور کر کے درد مدینہ سے نواز دے. یا اللہ، ان کو صحتوں، راحتوں، عافیتوں، سلامتیوں، عبادتوں، ریاضتوں، سنتوں، مدنی کاموں، بھری طویل زندگی عطا فرما، بے حساب مغفرت سے مشرف کر دے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بیمار عابد صفحہ نمبر 6 سے مدنی پھول قبول کر لیجئے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، بے شک اللہ عز و جل اپنے بندے کو بیماری میں مبتلا فرماتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا ہر گناہ مٹا دیتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حاجی بلال بیٹے، امی کا خیال رکھیے گا، خوب خدمت کیجیے گا، ہو سکے تو امی کو میرا سلام، ابو کو بھی میرا سلام کہیے گا، سب گھر والوں کو میرا سلام کہیے، اور مدنی قافلے میں سفر کر کے امی جان کے لیے دعائے صحت فرمائیے. میری بے حساب مغفرت کے لیے دعا کا منتجی ہوں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.